اب جو میں ہمارے ساتھ ہی بیٹھتے تھے ایم کیو ایم والے، میں ایم کیو ایم سے پوچھتا ہوں کہ کیا اب آپ خوش ہیں زرداری کے ساتھ بیٹھ کے؟ کیا وہ آپ کے مسئلے حل کر دیے؟ کیا زرداری نے کراچی کے مسئلے حل کر دیے؟ بتائیں کراچی، بتاؤ